अस्सलामु अलैकुम नाजरीन मोहम्मद बिन कासिम ने तमाम सलारों और नायब सलारों को बुलाया। उन्हें और उनके दस्तों को दो हिस्सों में तकसीम किया और उन्हें बताया कि एक हिस्सा दिन के वक्त अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखेगा और दूसरा हिस्सा रात को नफत के तीर और मंजनीकें चलाएगा। पहले बताया जा चुका है कि ऐसे तीर मुसलमानों के यहाँ इस्तेमाल होते थे जिनके साथ आग का शोला होता था। इन तीरों के साथ रोगान निफत से भीगे हुए कपड़े तीरों के अगले सिरे पर लिपटे हुए होते थे। उन्हें आग लगाकर तीर चलाए जाते थे। ये तो रोज़मर्रा का मामूल बन गया था। लेकिन एक रात कले के अंदर आग बरसने लगी और इसके साथ कले के अंदर पत्थर गिरने लगे। आग वाले तीर चलाने वालों को नफत अंदाज कहा जाता था। रात के अंधेरे से वो ये फ़ायदा उठाते थे कि दीवार के इतने करीब चले जाते जहाँ से छोड़ा हुआ तीर दीवार के ऊपर से कले के अंदर पहुँच सकता था। पीछे कले के इर्द गिर्द मंजनीकें लगा दी गई थीं जिनसे मुसलसल पत्थर फेंके जा रहे थे। पहली ही रात ये कामयाबी देखी गई कि कले के अंदर से लाल पीली रोशनी उठने लगी और इस रोशनी में से धुआं नजर आने लगा। इससे पता चलता था कि मकान जल रहे हैं। मोहम्मद बिन कासिम ने नफत अंदाजी और संगबारी रोक दी क्योंकि तेल को किफ़ायत शुआरी से इस्तेमाल करना था और पत्थर भी कम होते जा रहे थे। सिंध के रेगिस्तान में पत्थर इतने ज़्यादा नहीं मिल सकते थे। मंजनीकों के लिए ज़रा वजनी पत्थरों की ज़रूरत थी। इसके अलावा मोहम्मद बिन कासिम ने अपने सलारों से यह भी कहा था कि मैं दुश्मन को आहिस्ता आहिस्ता मारना चाहता हूँ ताकि फिर कभी उठने के काबिल ना रहे। सुबह तुलू हुई तो नफत अंदाजों और मंजनीकों से संगबारी करने वालों को आराम के लिए पीछे भेज दिया गया और वो दस्ते आगे आ गए जिन्होंने दिन भर मुहासरा करना और दुश्मन को परेशान रखना था। उन्होंने आते ही दीवारों पर तीर अंदाजी शुरू कर दी। वो तीरों की बुछाड़ें नहीं मार रहे थे। उन्होंने अब यह अंदाज इख्तियार कर लिया था कि दीवार पर जो सिपाही खड़े थे उन्हें निशाना में लेकर तीर चलाते थे। शाबान सक्फी ने कहा कि अब अगर हिंदू सवार या प्यादे बाहर आकर हल्ला बोलें तो उनमें से एक दो को जिंदा पकड़ा जाए। उसी रोज दिन के पिछले पहर कले के दो की बजाय 3 दरवाजे खुले। एक में से प्यादा और 2 में से सवार दस्ते पहले हमलों की निस्बत ज्यादा तेजी से बह रहे। मुसलमानों ने इनका मुकाबला किया और 3-4 सवारों को जिंदा पकड़ लिया और चंद एक सिपाही भी वहीं रहे और फिर उनके दस्ते वापस चले गए। जिंदा पकड़े जाने वालों और जख्मियों को शाबान सक्फी के पास ले गए। उसने हर एक को अलग अलग करके पूछा कि गुज़श्ता रात शहर में कितना नुकसान हुआ है और फौज और लोग क्या कहते हैं। दुश्मन के इन आदमियों ने मौत के खौफ से अपने कले के अंदर के हालात बता दिए। संगबारी ने एक नुकसान तो यह किया था कि चंद एक मकानों की छतें बैठ गई थीं। कुछ पत्थर फौजी अस्तबल पर गिरे और 7-8 घोड़े मारे गए थे। लेकिन मुसलमानों को जो फायदा हासिल हुआ था वो ये था कि इस कलाबंद शहर की आबादी पर खौफ व हिरास तारी हो गया और लोगों ने रात घरों से बाहर गुजारी। लोगों का हौसला टूट चुका था। ऐसे ही असरात आग वाले तीरों के देखने में आए। कुछ लोगों के घरों को आग लगी और तमाम आबादी चीखने चिल्लाने लगी। ज्यादातर लोग इस आग को पुरअसरार कहते थे। बाज ने यह कहा था कि मुसलमानों ने काले जादू से घरों को आग लगा दी है। फौजियों पर भी संगबारी और आग का खौफ सवार हो गया। शाबान सक्फी ने उनसे पूछा कि फौज की रसद और सामान कहाँ रखा है। उन्होंने कुछ फौजी ठिकाने बताए और हर एक का महल्ले वकूफ भी बताया। दीवार से उनका फासला भी बताया। शाबान सक्फी ने मोहम्मद बिन कासिम को बताया कि आज रात संगबारी और नफत अंदाजी कहाँ की जाएगी। सूरज गरूब हो गया, फिर शाम गहरी हो गई और नफत अंदाज और मंजनीकें आगे जाने लगीं। उन्हें हिंदू कैदियों की निशानदही के मुताबिक कले के बाहर मौजूद जगहों और फासलों पर ले जाया गया। संगबारी और आतिशबाजी आधी रात गुजरने के कुछ देर बाद शुरू करनी थी। उस वक्त लोगों पर नींद का गहरा और मजबूत गलबा होता है। लोग जाग उठे तो दिमागी और जिस्मानी लिहाज से मुस्तैद होते वक्त लगता है और ऐसी घबराहट गालिब आ जाती है कि इंसान कुछ सोचने के काबिल नहीं रहते। जब रात आधी गुजर गई तो तमाम मंजनीकों से एक ही बार पत्थर उड़े। नफत अंदाजों ने तीरों को आग लगा ली थी। कमानों ने छोटे छोटे शोले उगले जो उड़ते हुए दीवारों से आगे फिर नीचे चले गए। मंजनीकों में फिर पत्थर डाल दिए गए। कुछ देर बाद मंजनीकों ने एक बार फिर पत्थर उगले। रात के सन्नाटे में कले के अंदर पत्थर गिरने के धमाके सुनाई दिए और शहर के लोगों का जो शोर पहले जरा कम था इतना बढ़ गया जैसे लोग कले की दीवारों पर खड़े चीख रहे हों। मोहम्मद बिन कासिम अंदाजा कर रहा था कि कले के अंदर कैसी अफरा तफरी और भगदड़ मची हुई होगी। शहर से रोशनी उठी और इस रोशनी में धुआं उठता नजर आने लगा। शोले इतने ऊपर आ गए कि बाहर से भी कला रोशन हो गया। ये फौजी घोड़ों के खुश घास के अंबार जले होंगे। दीवार पर खड़े सिपाही इस तरह नजर आ रहे थे जैसे सियाह बुत हों।
जब शोले ऊंचे हो गए तो दीवार से सियाही कम होने लगी। शायद फौजी सामान जल रहा था, जिसे बचाने और आग बुझाने के लिए तमाम सिपाहियों को नीचे बुला लिया गया था। इब्न कासम, एक मुअम्मर सलार ने मोहम्मद बिन कासम के करीब आकर कहा, आग बुझाने के लिए ये लोग सारा पानी खर्च कर देंगे और इनके पास पीने के लिए पानी नहीं रहेगा। कल शाम तक इन्हें प्यास मजबूर कर देगी कि कले के दरवाजे खोल दें। इस कले में अकल वाले सलार मौजूद हैं। मोहम्मद बिन कासम ने कहा, हमने इतने अरसे में 2-2 कले सर किए हैं, लेकिन यह एक कला लेना मुश्किल हो रहा है। देख लो इन्होंने किस तरह मुकाबला किया है। आप सोच रहे हैं कि यहाँ पानी की किल्लत है, आप ये क्यों नहीं सोचते कि यहाँ रेत की किल्लत नहीं, और ये लोग पानी फेंकने की बजाय रेत फेंक कर आग बुझा रहे होंगे। फिर भी मुझे उम्मीद है कि कल शाम तक हम कले में दाखिल हो जाएंगे। सलार ने कहा, क्या मैं कल शाम तक जिंदा रहूंगा? मोहम्मद बिन कासम ने कहा, ना आपको मालूम है ना मुझे, मैं आज ही रात और अभी कले में दाखिल होऊंगा। उसने अपने एक कासिद से कहा कि सुरंगें खोदने वालों से कहो फौरन आ जाएं। मोहम्मद बिन कासम ने देख लिया था कि शहर में अफरा तफरी और भगदड़ मची हुई है और दीवार के ऊपर एक भी सिपाही नहीं रहा। सुरंग खोदने वाला जैश आ गया। मोहम्मद बिन कासम उनके साथ खुद दीवार तक गया और दीवार को अच्छी तरह देखकर एक जगह हाथ रखा। अंधेरे की वजह से देखना मुश्किल था। हाथ से महसूस किया जा सकता था कि दीवार कहाँ से तोड़ी जा सकती है। उन्हें ऊपर से देखा नहीं जा सकता था। यहाँ से मोहम्मद बिन कासम ने कहा, इतना शगाफ कर दो कि प्यादे झुके बगैर गुजर जाएं। दीवार में नकब लगनी शुरू हो गई। मोहम्मद बिन कासम ने दीवार से दूर जाकर सलारों को बुलाया और उन्हें कहा कि उन्हें मुंतखब जाबाजों की ज़रूरत है, जो दीवार के शगाफ से सबसे पहले अंदर जाएंगे। शहर पर संगबारी होती रहे और आग के तीर बरसते रहें। नाजरीन, शहर में जो क़यामत बपा हो गई थी, इससे यह फ़ायदा उठाया गया कि दीवार तोड़ी जाने लगी। दीवार तोड़ने वाले इस काम के माहिर थे। महारत के अलावा जज्बा भी था। वो बड़ी तेज़ी से दीवार तोड़ रहे थे। सुबह तलू हो रही थी जब दीवार में सुरंग की तरह इतना शगाफ डाल दिया गया कि दराज का आदमी सीधे चलता उसमें से गुजर सकता था। सिर्फ इतना काम रह गया था कि दीवार का अंदर वाला सिरा तोड़ना था। सुबह का उजाला अभी धुंधला था जब मोहम्मद बिन कासिम ने मुंतखब मुजाहिदीन को, जो पहले पहुंच गए थे और हुक्म के मुंतजर थे, कले में दाखिल होने का हुक्म दिया। सबसे पहले जो 2 मुजाहिदीन सुरंग में दाखिल हुए, उनमें एक का नाम हारून बिन जाफर था, जो बसरा का रहने वाला था। दूसरे का नाम अबुल कासम था, जिसके मुतालिक ये मालूम नहीं हो सका कि वो कहाँ का रहने वाला था। उनके पीछे जो जांबाज अंदर गए, उनमें चंद एक मकामी सिपाही भी थे, जो मौकों के आदमी थे। शहर में आग ने लोगों को इधर उधर देखने के काबिल छोड़ा ही नहीं था। फौजी अभी तक शहरियों के साथ मिलकर आग बुझाने में मसरूफ थे। लोग अपना सामान घसीट घसीट कर इधर उधर ले जा रहे थे। उन पर अचानक ये आफत टूट पड़ी कि मुसलमानों ने उन पर हल्ला बोल दिया। उनमें से कुछ मुजाहिदीन करीबी दरवाजे की तरफ दौड़ पड़े। वहां दरवाजे की हिफाजत के लिए दुश्मन के सिपाहियों की तादाद इतनी थोड़ी थी, जो मुजाहिदीन का मुकाबला करने के लिए काफ़ी नहीं थी, क्योंकि उनके लिए यह बिल्कुल ही गैर मुतवक्किय था कि मुसलमान अंदर आ जाएंगे। इसलिए मुजाहिदीन को देखते ही उनके औसान खता हो गए। एक दरवाजे का खुल जाना ही काफ़ी था। सुबह का उजाला बिखरते ही दिन के वक्त लड़ने वाले दस्ते आ चुके थे। दरवाजे खुलते ही सवार कले में दाखिल हो गए। मोहम्मद बिन कासिम भी इन सवारों के साथ कले में चला गया। उसने अपने मुहावजों और काजदों से कहा कि वो ऐलान करते रहें कि किसी गैर फौजी पर हाथ नहीं उठाया जाएगा, सिवाय उनके जो हथियार बंद होकर तुम्हारा मुकाबला करें। इस ऐलान में यह भी शामिल था कि औरतों और बच्चों को हिफाजत में ले लिया जाए और कोई कीमती चीज़ खा वो बाहर ही पड़ी हुई क्यों ना हो, ना उठाई जाए। शहर में फौजियों ने मुकाबला करने की कोशिश की। मौरखों की तहरीरों के मुताबिक दुश्मन के ये सिपाही सही मैनू में लड़ने वाले थे और वो लड़े भी, लेकिन इस किला बंद शहर के तमाम दरवाजे खुल चुके थे और मुसलमानों की पूरी फौज अंदर आ गई थी। कुछ ही देर बाद इस किले की 16,000 नफरी की फौज की कैफियत यह थी कि चंद सौ सिपाही चलते फिरते नजर आते थे। बाकी सब मारे गए या शदीद जख्मी होकर मर रहे थे और उनकी कुछ नफरी किले से भाग गई थी। मोहम्मद बिन कासिम ने यह किला तो ले लिया था, लेकिन उसकी अपनी और उसके मुजाहिदीन की हालत यह हो गई थी जैसे वो थक कर चूर हो चुके हों और चलने के काबिल ना रहे हों। यह मुहासरा तकरीबन 2 महीने जारी रहा था, लेकिन मोहम्मद बिन कासिम इस जगह ज्यादा रुकना नहीं चाहता था, क्योंकि इससे आगे दहलीला का किला था और इससे आगे ब्रह्मनाबाद था। उसका ख्याल यह था कि जो फौजी बहरौर से भागे हैं वो दहलीला की फौज के साथ शामिल होकर ज्यादा सख्त मुज़ाहमत करेंगे और यह मुमकिन है कि दहलीला को हिंदू बिल्कुल खाली कर दें और यह तमाम फौज ब्रह्मनाबाद में इकट्ठी हो जाए।
یہ سوچ کر محمد بن قاسم نے فوری طور پر دہلیلہ کی طرف پیش قدمی کا حکم دیا تاکہ دشمن کے سنبھلنے تک وہ وہاں پہنچ جائیں۔ جلدی کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اسی روز یا اگلے روز چل پڑا تھا، بہرور کے انتظامات میں کچھ دن لگ گئے، شدید زخمیوں کو وہیں چھوڑ دیا گیا اور اس طرح کئی روز بعد وہاں سے کوچ ممکن ہو سکا۔ محمد بن قاسم بہرور سے نکلا ہی تھا کہ دو جاسوس آ گئے جنہیں پہلے ہی وہاں بھیج دیا گیا تھا۔ دہلیلہ میں آپ کو صرف فوج ملے گی، ایک جاسوس نے محمد بن قاسم کو اپنی رپورٹ دیتے ہوئے کہا۔ بہرور سے جو فوجی اور شہر کے لوگ بھاگ نکلے تھے وہ دہلیلہ جا پہنچے ہیں۔ انہوں نے وہاں کے لوگوں کو بتایا کہ یہاں سے بھاگ جاؤ ورنہ زندہ جل جاؤ گے۔ انہوں نے انہیں وہ ساری تباہی بتائی جو بہرور میں منجنیقوں اور آگ والے تیروں نے بپا کی تھی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ دہلیلہ میں صرف فوج رہے گی، تاجر، دکاندار اور شہر کے دوسرے بہت سے لوگ وہاں سے بھاگ گئے ہیں۔ کیا وہ فوجی بھی وہاں ہیں جو بہرور سے بھاگے تھے؟ محمد بن قاسم نے پوچھا۔ کیا وہ لڑیں گے؟ وہ تو شہر کے لوگوں سے زیادہ ڈرے ہوئے ہیں، جاسوس نے جواب دیا، لیکن فوجی ہونے کی وجہ سے وہ لڑنے کے لیے رک گئے ہیں۔ جاسوس نے دہلیلہ کی جو نفسیاتی حالت بیان کی تھی یہ محمد بن قاسم کے حق میں جاتی تھی۔ فوج پر جب دشمن کا خوف طاری ہو جاتا ہے تو اس کا اثر لڑنے کے جذبے اور اہلیت پر پڑتا ہے، لیکن جب محمد بن قاسم نے دہلیلہ کو محاصرے میں لیا تو اس نے محسوس کیا کہ دشمن کی فوج اتنی خوف زدہ نہیں جتنی بتائی گئی ہے۔ دہلیلہ ہمارے حوالے کر دو، محمد بن قاسم نے اعلان کروایا۔ بہرور والوں کی تباہی کا حال تم سن چکے ہو، تباہ ہونے والے یہاں سے چلے گئے ہیں۔ قلعے کی دیوار کے اوپر سے جواب آیا، یہاں صرف فوج ہے، پتھر برساؤ، آگ لگاؤ، سارا شہر جلا ڈالو، قلعے کے دروازے نہیں کھلیں گے، جب ہم اپنے زور سے قلعہ لے لیں گے تو کسی کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ محمد بن قاسم نے اعلان کرایا، قلعہ اسی صورت میں لو گے جب ہم میں سے کوئی بھی زندہ نہیں رہے گا۔ قلعے کی دیوار کے اوپر سے للکار سنائی دی۔ محمد بن قاسم نے قلعے کے ارد گرد گھوم کر دیوار کا جائزہ لیا اور اپنے دستوں کو بھی دیکھا کہ وہ محاصرے کی ترتیب میں ٹھیک طرح آئے ہیں یا نہیں۔ وہ جب قلعے کے ارد گرد گھوڑا دوڑا رہا تھا تو دیوار کے اوپر سے پہلا تیر آیا جو اس تک پہنچ نہ سکا کیونکہ فاصلہ زیادہ تھا۔ اس کے ساتھ ہی دونوں طرف سے تیروں کا تبادلہ شروع ہو گیا۔ ناظرین، یہاں بھی قلعے کی فوج نے بہرور کی فوج والا انداز اختیار کیا۔ اندر سے کبھی پیادہ کبھی سوار ایک دو دستے نکلتے تھے اور مسلمانوں پر حلہ بولتے ہوئے واپس چلے جاتے تھے۔ اس قلعے پر سنگباری اور نفت اندازی بیکار تھی کیونکہ اندر مکان خالی تھے، انہیں آگ لگ جاتی تو فوج پرواہ نہ کرتی۔ تاریخوں میں یہ بھی آیا ہے کہ بہرور کی تباہی کی تفصیلات سن کر دہلیلہ کے فوجی افسروں نے تمام تر فوجی سامان جو عام طور پر باہر پڑا رہتا تھا مضبوط مکانوں کے اندر رکھ دیا تھا تاکہ آگ والے تیروں سے نظر آتش ہونے سے بچ جائے۔ محمد بن قاسم نے یہاں بھی وہ تمام حربے آزمائے جو وہ بہرور میں آزما چکا تھا۔ اس نے آخر یہ طریقہ آزمایا کہ دشمن کے دستے جب قلعے سے باہر حملے کرنے آئے تو انہیں بھاگنے نہ دیا جائے اور جم کر لڑایا جائے۔ اس طرح یہ کامیابی ہوئی کہ دشمن کا جانی نقصان ہونے لگا۔ نقصان تو مجاہدین کا بھی ہوتا تھا لیکن دشمن کچھ زیادہ ہی کمزور ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ محمد بن قاسم نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ منجنیقوں سے قلعے کے دروازے پر پتھر پھینکنے کا حکم دیا۔ دروازے مضبوط تھے لیکن اندر والے فوجیوں کے دل اتنے مضبوط نہیں رہ گئے تھے۔ اس کے علاوہ محمد بن قاسم نے دشمن کے ان دستوں کے لیے جو باہر آ کر حملے کرتے تھے یہ انتظام کیا کہ تیر اندازوں کو تمام دروازوں کے سامنے تیار کھڑا کر دیا اور انہیں حکم دیا کہ جو ہی دشمن کے دستے حملے کے لیے نکلیں ان پر بڑی تیزی سے تیر چلائیں۔ یہ طریقہ بھی کارگر ثابت ہوا۔ ان تمام کارروائیوں کے باوجود محاصرے کو 2 مہینے لگ گئے۔ ناظرین، ایک روز قلعے کا ایک دروازہ کھلا اور اندر سے ایک جلوس نکلا۔ یہ سب فوجی تھے لیکن ان کے پاس ہتھیار نہیں تھے۔ وہ جلوس کی صورت میں آہستہ آہستہ چلتے مسلمانوں کے درمیان سے گزر گئے۔ انہوں نے عطر لگا رکھا تھا، ساری فضا معطر ہو گئی۔ وہ سب کچھ نہ کچھ گنگناتے جا رہے تھے۔ ان کے چہروں پر اداسی تھی اور صاف پتہ چلتا تھا کہ یہ ماتمی جلوس ہے۔ بعض مورخوں نے یہ الفاظ لکھے ہیں کہ انہوں نے موت کے کپڑے پہن رکھے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ماتمی لباس میں تھے، لیکن یہ کہیں بھی واضح نہیں کہ یہ لباس کیسا تھا۔ یہ سب فوجی تھے جو دہلیلہ کے دفاع میں لڑ رہے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ وہ مزید مزاحمت کے قابل نہیں رہے تو وہ نہتے ہو کر اور عطر لگا کر ماتمی لباس پہن کر قلعے کو چھوڑ گئے۔ ان کا رخ اس طرف تھا جدھر دشوار گزار صحرا تھا اور دور دور تک کوئی ہریالی اور آبادی نہیں تھی۔ محمد بن قاسم کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ دیکھتا کہ یہ لوگ کہاں جا رہے ہیں۔ تاریخ معصومی میں 2-3 مورخوں کے حوالوں سے لکھا ہے کہ وہ نہر منجھل سے گزر کر آگے چلے گئے تھے۔ اس کے بعد ان کا کچھ پتہ نہ چلا کہ کہاں چلے گئے ہیں۔
یہاں یہ وضاحت ضروری ہے کہ نہر کا مطلب چھوٹا دریا تھا۔ اس زمانے میں آج کل کی خود ساختہ نہروں کا تصور نہیں تھا۔ محمد بن قاسم اپنے سلاروں اور فوج کے ساتھ قلعے میں داخل ہوا، فوجیوں کے ہتھیار اور دیگر ساز و سامان اکٹھا کیا۔ شہر میں ابھی کچھ لوگ موجود تھے، انہیں کہا گیا کہ وہ اپنے عزیز رشتہ داروں کو واپس بلا لیں۔ یہاں محمد بن قاسم نے نوبہ بن ہارون کو وہاں کا حاکم مقرر کیا اور خود وہیں رک گیا۔ یہ سفر 94 ہجری کا مہینہ تھا۔ محمد بن قاسم نے وہاں سے ہندوستان کے مختلف راجوں کو خطوط لکھے کہ وہ اسلام قبول کر لیں۔ ان خطوط میں اس نے کوئی ایسی دھمکی نہ دی کہ وہ اسلام قبول نہیں کریں گے تو ان پر حملہ کیا جائے گا یا ان سے جزیہ وصول کیا جائے گا۔ محمد بن قاسم ابھی دہلیلہ میں ہی تھا کہ اسے اطلاع ملی کہ 4 آدمیوں کا ایک وفد اسے ملنا چاہتا ہے۔ یہ چاروں ہندو تھے۔ محمد بن قاسم سے ملنے سے پہلے انہیں شعبان ثقفی کے پاس لے جایا گیا تھا۔ یہ شعبان ثقفی کا حکم تھا کہ کوئی اجنبی محمد بن قاسم سے ملنا چاہے تو اسے اس کے پاس لایا جائے۔ یہ محمد بن قاسم کی حفاظت کا انتظام تھا۔ ملاقات کے بہانے آنے والے اجنبی اس پر قاتلانہ حملہ بھی کر سکتے تھے۔ محمد بن قاسم کے پوچھنے پر ان چاروں آدمیوں نے اپنا تعارف یہ کرایا کہ وہ راجہ دہر کے وزیر سیاکر کی طرف سے آئے ہیں اور سیاکر محمد بن قاسم کی اطاعت قبول کرنا چاہتا ہے، اور وہ اسلام قبول کرے یا نہ کرے ہمیشہ محمد بن قاسم کے ساتھ رہے گا۔ سیاکر راجہ دہر کا نہایت دانا اور قابل وزیر تھا، اور شعبان ثقفی اور محمد بن قاسم تک اس کی قابلیت کی خبر پہلے ہی پہنچ چکی تھی۔ جب ان دونوں کو معلوم ہوا کہ سیاکر ان کی اطاعت قبول کر کے مسلمان ہونا چاہتا ہے تو محمد بن قاسم کو قدرتی طور پر خوشی ہوئی۔ اس نے 4 آدمیوں کے اس وفد کو معافی کا پروانہ دے کر رخصت کر دیا۔ چند ہی روز بعد سیاکر خود محمد بن قاسم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ محمد بن قاسم کے حملے سے پہلے جن عورتوں اور بچوں کو راجہ دہر کے حکم سے قید کیا گیا تھا اور جو واقعہ اس حملے کی وجہ بنا، ان میں وہ ساری کی ساری عورتیں دیبل کے قید خانے میں نہیں تھیں۔ دیبل کی فتح کے وقت وہاں پر قید عورتوں کو دیبل کے قید خانے سے رہا کرایا گیا تھا۔ بعض عورتوں کو دوسرے قید خانوں میں بھی رکھا گیا تھا۔ تاریخ کو ان عورتوں کی صحیح تعداد کا علم نہیں، لیکن تاریخوں میں لکھا ہے کہ چند قیدی عورتیں دہر کے اس وزیر سیاکر کے قبضے میں تھیں جو وہ محمد بن قاسم کی خوشنودی کے لیے اپنے ہمراہ لے کر آیا، اور جنہیں محمد بن قاسم نے فوراً عرب بھجوا دیا۔ سیاکر جن عورتوں کو لایا ان کی تعداد 10 کے لگ بھگ تھی۔ یہ کوئی خوبصورت اور جوان لڑکیاں نہیں تھیں، بلکہ محنت و مشقت کرنے والی عورتیں تھیں۔ یہ غالباً سرندیپ سے عرب کو جانے والے تاجروں کی نوکرانیاں تھیں اور بدو قبائل سے تعلق رکھتی تھیں۔ محمد بن قاسم کو ان عورتوں کے متعلق پہلے علم ہی نہیں تھا۔ اسے یہ بتایا گیا تھا کہ تمام قیدی مرد اور عورتیں دیبل کے قید خانے میں بند تھیں۔ جب ان عورتوں کو دہر کا وزیر سیاکر محمد بن قاسم کے پاس لایا تو محمد بن قاسم نے ان کے ساتھ عربی میں بات کی۔ اس کے جواب میں عورتوں نے بھی عربی میں بات کی۔ ان کے ساتھ باتیں ہوئیں تو معلوم ہوا کہ یہ پیدائشی غلام ہیں جو اتنا بھی احساس نہیں رکھتی کہ وہ کس کی نوکرانیاں ہیں۔ انہیں اتنا ہی یاد رہ گیا تھا کہ وہ مسلمان ہیں۔ سالار محترم، دہر کے وزیر سیاکر نے ترجمان کی معرفت کہا۔ اپنا اعتماد پیدا کرنے کے لیے یہی ایک تحفہ بہتر سمجھتا تھا جو لے آیا ہوں۔ تمہیں اب ہماری اطاعت قبول کرنے کا خیال کیوں آیا ہے؟ محمد بن قاسم نے پوچھا۔ کیونکہ میں اب آزادی سے سوچنے کے قابل ہوا ہوں، سیاکر نے جواب دیا۔ میں راجہ کا وزیر تھا لیکن اپنے تمام خاندان سمیت راجہ کا قیدی تھا۔ ہم راجہ کو مشورے تو دیا کرتے تھے لیکن یہ سوچنا پڑتا تھا کہ راجہ کس قسم کے مشورے پسند کرتا ہے۔ جب اس نے عرب کے جہاز لوٹے اور مسافروں کو قید میں ڈالنے کا حکم دیا تھا تو میں نے اسے کہا تھا کہ عربوں کی نظر پہلے ہی سندھ پر لگی ہوئی ہے اور عرب پہلے مکران کے ایک حصے پر قابض ہیں، اس لیے عربوں کو اشتعال نہ دلایا جائے، لیکن وہ نہ مانا۔ اس کا دماغ تو اس طرح خراب ہوا کہ ہماری فوج نے آپ کے 2 سالاروں کو یک کے بعد دیگرے شکست دی۔ راجہ دہر پر دراصل ایک اور وزیر کا زیادہ اثر تھا جس کا نام بدھیمن تھا۔ اس وزیر نے ہی اسے مشورہ دیا تھا کہ اپنی سگی بہن کے ساتھ شادی کر لو۔ کیا تمہارے مذہبی پیشواؤں نے راجہ دہر کو یہ نہیں بتایا تھا کہ مذہب سگے بہن بھائی کو آپس میں میاں بیوی بننے کی اجازت نہیں دیتا؟ محمد بن قاسم نے پوچھا۔ مذہبی پیشوا، سیاکر نے طنزیہ مسکراہٹ سے کہا۔ مذہبی پیشوا بھی اس کی خواہشوں، اس کی پسند ناپسند اور اس کی توہمات کے غلام تھے۔ ہمارے راجہ کو مذہب کی بجائے اپنا راج پاٹ زیادہ پیارا تھا۔ اسے پنڈتوں نے بتایا تھا کہ تمہارا بہنوئی تمہارے راج پاٹ پر قبضہ کرے گا، تو بدھیمن نے راجہ کو کہا تھا کہ بہن کو اپنی بیوی بنا لو تو بہنوئی کا وجود ہی ختم ہو جائے گا۔ جن پنڈتوں نے یہ شادی کرائی تھی انہی پنڈتوں نے مجھے کہا تھا کہ راجہ کا یہ پاپ معلوم نہیں راج دربار پر اور رعایا پر کیا عذاب لائے گا۔ وہ عذاب آیا۔
میں ایک پاپی راجا کا وزیر بنا، لیکن دل پر یہ خوف رہا کہ مجھے کوئی نہ کوئی سزا ضرور ملے گی۔ میں اپنی روح کی تسکین کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں، اگر آپ مجھے قبول کریں تو میں آپ کے ساتھ رہوں گا۔ عرب کا ایک آدمی محمد ہار سلافی بھی راجہ دہر کے دربار میں ہوتا ہے۔ محمد بن قاسم نے پوچھا، وہ اب دہر کے بیٹے جے سینا کے ساتھ ہے؟ سیاکر نے کہا، وہ کیسا آدمی ہے؟ محمد بن قاسم نے پوچھا، اس کی وفاداریاں کس کے ساتھ ہیں؟ وہ دوغلا آدمی ہے۔ سیاکر نے جواب دیا، میں جانتا ہوں کہ وہ آپ کو بڑے قیمتی راز دیتا رہا ہے، لیکن وہ اتنا ہی وفادار راجہ کا بھی تھا۔ میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ عرب کے حکمرانوں کا باغی ہے، لیکن اسلام کا باغی نہیں۔ یہ اسی کی بدولت ہے کہ آپ کے باغی عرب غیر جانبدار ہیں۔ راجہ دہر نے انہیں بہت لالچ دیے تھے، لیکن علافی نے انہیں در پردہ کہہ دیا تھا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف ہتھیار نہیں اٹھائیں گے۔ راجہ دہر نے انہیں دھمکی دی کہ وہ انہیں اپنے علاقے سے نکال دے گا۔ محمد حارث علافی نے میری موجودگی میں راجہ دہر سے کہا تھا کہ ان عربوں کو اس نے یہاں سے نکل جانے کو کہا تو یہ سب عرب سے آئی ہوئی فوج کے بڑے مضبوط ساتھی بن جائیں گے اور یہ اروڑ کی راجدھانی کے لیے زبردست خطرہ پیدا کر دیں گے۔ محمد بن قاسم ایسا اناڑی یا جذباتی نہیں تھا کہ دشمن کے وزیر کو اس کی باتوں میں آ کر اعتماد میں لے لیتا۔ اس نے سیاکر کو بظاہر قبول کر لیا اور حکم جاری کر دیا کہ اسے اپنے ساتھ رکھا جائے اور اسے وہ درجہ دیا جائے جو اسے راجہ دہر کے یہاں حاصل تھا۔ محمد بن قاسم نے شعبان ثقفی سے کہا کہ وہ اس شخص پر گہری نظر رکھے اور دیکھے کہ یہ کسی اور نیت سے تو نہیں آیا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔